मोहब्बत हमेशा से अंधी नहीं होती, ये वक्त के साथ अंधी हो जाती है। धोखा देने वाले को तो एक दिन एहसास हो ही जाता है, मगर जिसे धोखा मिला हो वो जिंदगी भर तड़पता रहता है। कुछ जख्म ऐसे होते हैं जो जिस्म पर नहीं रूह पर लगते हैं और उनका कोई इलाज नहीं होता। वक्त सब कुछ बदल देता है, मगर कुछ यादें ऐसी होती हैं जो वक्त के साथ और गहरी होती जाती हैं। सच्चा प्यार वो नहीं जो दिखावे का हो, बल्कि वो होता है जो खामोशी से निभाया जाए। कभी कभी अपनों की बातें इतना दुख देती हैं कि इंसान खुद से भी रूठ जाता है। मोहब्बत का दर्द वही जान सकता है जिसने सच्चे दिल से किसी को चाहा हो। अगर किस्मत में बिछड़ना लिखा हो तो हाथ पकड़ने वाले भी हाथ छोड़ देते हैं। मोहब्बत छोड़ने वालों की नहीं, निभाने वालों की पहचान होती है। कुछ दर्द ऐसे होते हैं जिन्हें हम हंसकर भी छुपा नहीं सकते। खुश नसीब है वो लोग जिन्हें चाहने वाले भी सच्चे मिलते हैं और निभाने वाले भी। कभी कभी हम किसी को इतना चाहते हैं कि वो हमारी कमजोरी बन जाता है। दिल के जख्म आंखों से बयां हो जाए तो लफ्जों की जरूरत नहीं रहती। धोखा देने वाले को एक दिन एहसास जरूर होता है, मगर तब तक मुआफ करने वाला बदल चुका होता है। मोहब्बत छोड़ने वालों के लिए दुनिया में हजारों रास्ते होते हैं, मगर जिसे छोड़ा गया हो उसके लिए सिर्फ तन्हाई होती है। कुछ ख्वाब अधूरे रह जाते हैं, कुछ लोग बिछड़ जाते हैं, मगर यादें हमेशा दिल में रहती हैं। सच्चा प्यार वही होता है जिसमें दुआएं ज्यादा और शिकायतें कम हों। किसी के जज्बात से खेलने वाला एक दिन खुद टूटकर बिखर जाता है। अगर दिल से मोहब्बत की जाए तो जुदाई भी मोहब्बत से खूबसूरत लगती है। कभी कभी वो लोग भी हमें छोड़ जाते हैं जिनके बगैर जीने का सोचा भी ना था। मोहब्बत में अगर खुददारी आ जाए तो रिश्ते कमजोर पड़ जाते हैं। किसी के बगैर जीने का सोचा नहीं था, मगर वक्त ने यह भी सिखा दिया। जो शख्स आपके आंसू देख कर भी खामोश रहे, समझ ले कि वो कभी आपका था ही नहीं। बहुत तकलीफ होती है जब कोई वादा करके बगैर किसी वजह के छोड़ देता है। मोहब्बत वो नहीं जो लफ्जों में बयां हो, बल्कि वो है जो खामोशी में महसूस की जाए। हर वो चीज जो दिल को खुशी देती है वक्त के साथ दूर हो जाती है। वक्त बदलने से लोग नहीं बदलते, बल्कि उनकी हकीकत सामने आ जाती है। मोहब्बत अगर सच्ची हो तो रास्ते मुश्किल नहीं लगते। कुछ लोग दिल में ऐसे बसते हैं कि निकलने का नाम ही नहीं लेते। कभी कभी हम किसी के लिए सब कुछ होते हैं और फिर अचानक कुछ भी नहीं रहते। मोहब्बत में हार जीत का कोई मफहूम नहीं। जो सच्चा होता है वही आखिर में तन्हा रह जाता है। जो आपकी खामोशी को ना समझ सके वो आपके लफ्जों को क्या समझेगा। कुछ रिश्ते वक्त से पहले खत्म हो जाते हैं और कुछ वक्त के बाद भी जिंदा रहते हैं। मोहब्बत वही कामयाब होती है जिसमें दोनों तरफ से निभाने की कोशिश हो। कभी कभी अपनों की दी हुई तकलीफ इतनी गहरी होती है कि जिंदगी भर का जख्म बन जाती है। मोहब्बत कभी जबरदस्ती नहीं की जा सकती। ये वो खुशबू है जो खुद ब खुद महसूस होती है। जब दिल टूटता है तो आवाज नहीं आती, मगर दर्द सारी दुनिया सुन सकती है। लोग कहते हैं वक्त सब कुछ बदल देता है, मगर हकीकत यह है कि वक्त सिर्फ पर्दा डालता है, दर्द हमेशा वही रहता है। अगर मोहब्बत सच्ची हो तो फासले मायने नहीं रखते, ना वक्त
اور نہ ہی حالات۔ کچھ زخم ایسے ہوتے ہیں جو نظر نہیں آتے مگر روح کو اندر سے توڑ دیتے ہیں۔ زندگی کی سب سے بڑی خوشی کسی کو خوش دیکھ کر ملتی ہے، خاص طور پر تب جب وہ خوشی آپ کی وجہ سے ہو۔ دعاؤں کی سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ وہ کبھی ضائع نہیں جاتی، یا تو پوری ہو جاتی ہیں یا ذخیرہ۔ کچھ لوگ محبت کا وعدہ کر کے بھی زندگی بھر دل کے قریب نہیں آتے، اور کچھ لوگ بغیر وعدے کے بھی ہمیشہ ساتھ رہتے ہیں۔ خاموشی سب سے بڑی چیخ ہوتی ہے جو صرف وہی سمجھ سکتا ہے جس نے دل سے محسوس کیا ہو۔ محبت وہ نہیں جو الفاظ میں بیان ہو، محبت وہ ہے جو خاموشی میں بھی محسوس ہو۔ بعض لوگ ہمارے دل میں رہ کر بھی ہمارے نصیب میں نہیں ہوتے۔ محبت اگر سچی ہو تو جدائی میں بھی قربت محسوس ہوتی ہے۔ جو درد زبان سے بیان نہ ہو سکے وہ آنکھوں سے بہہ جاتا ہے۔ کبھی کبھی خاموشی وہ بات کہہ دیتی ہے جو الفاظ نہیں کہہ پاتے۔ دنیا میں سب سے زیادہ تکلیف تب ہوتی ہے جب آپ کسی کے لیے سب کچھ کر دیں اور وہ سمجھے کہ آپ نے کچھ بھی نہیں کیا۔ وقت اور حالات انسان کو بدل دیتے ہیں مگر سچی محبت کبھی نہیں بدلتی۔ کچھ خواب ہمیشہ خواب ہی رہ جاتے ہیں مگر ان کی یادیں ہمیشہ دل میں زندہ رہتی ہیں۔ ہر وہ شخص جو ہنستا مسکراتا نظر آتا ہے ضروری نہیں کہ وہ اندر سے بھی خوش ہو۔ محبت میں سب سے زیادہ تکلیف وہ دیتا ہے جو سب سے زیادہ عزیز ہو۔ لوگ بدل جاتے ہیں مگر یادیں ہمیشہ ویسی ہی رہتی ہیں۔ محبت وہ خوشبو ہے جو انسان کے وجود سے کبھی جدا نہیں ہوتی۔ بعض اوقات ہم اس شخص کے لیے روتے ہیں جسے ہماری آنکھوں میں آنسو تک نظر نہیں آتے۔ دل وہی ٹوٹتے ہیں جو بے حد محبت کرتے ہیں۔ کچھ لوگوں کی محبت ہماری قسمت میں نہیں ہوتی، بس دل میں رہ جاتی ہے۔ جب انسان کو اپنے دکھ کی عادت ہو جائے تو پھر کسی کی تسلی بھی بوجھ لگتی ہے۔ کچھ لوگ ہمیں صرف یادوں میں ہی اچھے لگتے ہیں، حقیقت میں نہیں۔ محبت میں کوئی جیتا نہیں، کوئی ہارتا نہیں، بس دونوں بدل جاتے ہیں۔ اگر آپ کسی کے لیے سچے ہیں تو وہ کبھی آپ کو کھونے کا خطرہ مول نہیں لے گا۔ وقت سب کچھ بدل دیتا ہے مگر کچھ یادیں کبھی نہیں مٹتی۔ کچھ لوگ صرف ہماری دعاؤں میں زندہ رہتے ہیں، حقیقت میں نہیں۔ محبت اگر سچی ہو تو خاموشی بھی محسوس ہوتی ہے۔ کبھی کبھی ہم اس شخص کے لیے سب کچھ بن جاتے ہیں جس کے لیے ہم کچھ بھی نہیں ہوتے۔ جب کوئی چھوڑ کر جاتا ہے تو اس کے ساتھ صرف وہ نہیں جاتا بلکہ ہماری خوشیاں بھی لے جاتا ہے۔ کبھی کبھی ہنستے ہنستے بھی آنکھیں نم ہو جاتی ہیں کیونکہ درد دل میں ہوتا ہے، چہرے پر نہیں۔ جدائی محبت ختم نہیں کرتی بلکہ سچے جذبوں کی پہچان کروا دیتی ہے۔ اگر کوئی آپ کے بغیر خوش ہے تو زبردستی اس کی زندگی میں رہنے کی کوشش مت کریں۔ سچائی یہ ہے کہ جو دل کے قریب ہوتے ہیں وہی سب سے زیادہ تکلیف دیتے ہیں۔ کوئی چاہے جتنا بھی مضبوط ہو کسی نہ کسی لمحے ضرور ٹوٹتا ہے۔ کبھی کبھی ہمیں وہ لوگ چھوڑ جاتے ہیں جن کے بغیر جینے کا ہم نے سوچا بھی نہیں ہوتا۔ الفاظ جھوٹ بول سکتے ہیں مگر آنکھیں ہمیشہ سچ کہتی ہیں۔ جو لوگ دوسروں کو تکلیف دیتے ہیں وہ دراصل خود سب سے زیادہ ٹوٹے ہوئے ہوتے ہیں۔ کبھی کبھی ہمیں وہ چیزیں سب سے زیادہ تکلیف دیتی ہیں جنہیں ہم نے سب سے زیادہ چاہا ہوتا ہے۔ محبت وہ نہیں جو لفظوں میں کہی جائے بلکہ وہ ہے جو خاموشی میں بھی محسوس کی جائے۔ کسی کو دل میں بسانا آسان ہے مگر اسے بھلانا بہت مشکل۔ بعض اوقات ہم کسی کے لیے اپنی جان تک بھی دے سکتے ہیں لیکن وہ یہ محسوس نہیں کرتا۔ جو لوگ سب کو خوش رکھنے کی کوشش کرتے ہیں
اکثر وہ خود سب سے زیادہ تنہا ہوتے ہیں۔ وقت سب کچھ سکھا دیتا ہے، مگر جو چیزیں سب سے زیادہ تکلیف دیتی ہیں وہ نظر انداز کیا جانا ہے۔